اللہ تعالیٰ ان کو دین و دنیا کی عزتوں سے اللہ مالا
آپ سے التجا ہے کہ ممبر رسول پر بیٹھ کر اللہ کے حبیب کی ثنا یہ جناب حضرت علامہ قاری محمد شاکر صاحب نے بڑا احسان فرمایا کہ آپ نے اپنا خطبہ چھوڑ کر اپنے آقا کی سنت کو ادا کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو دین و دنیا کی اس دے عطا فرمائے, اللہ ان کا سینہ اور دین کے علم سے منور فرمائے. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجئے با آواز بلند, صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ. محبوب پہ قربان